بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ نئی ویڈیو کے ساتھ راجہ سلیم حاضر خدمت۔ آج ہم آئے ہیں ایبٹ آباد سبزی منڈی کے پاس، مین جو ایبٹ آباد کی بڑی سبزی منڈی ہے، سبزی منڈی کے پاس ہے، اور سبزی منڈی سے تھوڑا سا فاصلے پہ، کوئی بائک پہ ایک سے ڈیڑھ منٹ پہ، زیادہ زیادہ ایک سے دو منٹ پہ، یہ جو جگہ ہے، دو پلاٹ ہیں، ایک دس مرلے کا، ایک پانچ مرلے کا پلاٹ ہے، اور یہاں پہ تین چار گھر بھی موجود ہیں۔ یہ تعارفی ویڈیو ہے، گھروں کی ویڈیو انشاءاللہ نیکسٹ ویک میں بنا کے آپ کے ساتھ شیئرنگ کروں گا۔ ابھی آپ کو دو گھر، دو پلاٹ بتاتا ہوں، ایک پانچ مرلے کا ہے، ایک دس مرلے کا ہے، ایک سیمی کمرشل ہے، آگے آپ دکانیں بنا سکتے ہیں، اوپر گھر بنا سکتے ہیں، بڑا ہی مناسب سیمی کمرشل پلاٹ، اور دوسرا پلاٹ جو ہے وہ بھی مناسب ہے۔ دونوں کا آپ کو وچر کرواتا ہوں، ایک پانچ مرلے ہے اور ایک دس مرلے ہے، اور ساتھ میں ایک چار مرلے پہ گھر بھی بنا ہوا ہے۔ اس کا ابھی پاسبل نہیں تھا اندر سے ویڈیو بنانی، تو انشاءاللہ یہ جو سنڈے آ رہا ہے، سنڈے کو کوشش کروں گا کہ یہاں پہ چار گھر فار سیل ہیں، چھوٹے بھی ہیں اور ایک بڑا گھر بھی ہے، ان سب کی ویڈیو انشاءاللہ سنڈے کو پروگرام ایک بنا کے آپ کے ساتھ شیئرنگ کروں گا۔ ابھی اس علاقے کی یہ تعارفی ویڈیو ہے، یہ ایبٹ آباد مین سبزی منڈی سے اوپر صرف اور صرف واکنگ ڈسٹینس، جب واپسی بائک پہ گیا ہوں تو ایک منٹ اور کچھ سیکنڈ میں پہنچ گیا تھا، اوپر آنے میں بھی ڈیڑھ سے دو منٹ لگے ہیں یہاں آنے تک، تو یہاں پہ میں پہنچ آیا ہوں۔ پہلے آپ کو پانچ مرلے کا پلاٹ بتاتا ہوں، یہ مین ایبٹ آباد کا جو جی ٹی روڈ ہے، وہاں سے یہاں آنے میں صرف دو منٹ لگے ہیں، یہاں یہ اس جگہ تک پہنچنے میں، تو ایزی اپروچ، بہت مناسب۔ یہ پانچ مرلے کا پلاٹ ہے، یہ جو پتھر لگی ہے اس کے اندر اندر، یہ جو جھاڑیاں لگی ہیں اس کے اندر اندر پانچ مرلے کا پلاٹ ہے، اور انتہائی مناسب، اس کی ڈیمانڈ ہے 5.5 لاکھ روپے پر مرلہ۔ اور آگے جو ہے وہ دوسرا بتاؤں گا، وہ سیمی کمرشل ہے، وہ دس مرلے کا ہے، اور ساتھ میں ایک گھر ہے، یہ بھی چار مرلے پہ گھر بنا ہوا ہے، اندر سے پاسبل ابھی نہیں ہے، بعد میں اس کے اندر سے بھی ویڈیو آپ کو مل جائے گی۔ تو یہ بھی بہت مناسب گھر ہے، چار مرلے پہ بنا ہوا ہے، یہ بھی آپ کے ساتھ اس کی بھی شیئرنگ انشاءاللہ کروں گا نیکسٹ پہ۔ ابھی یہ تعارفی ویڈیو ہے، کس ایریے میں پلاٹ بھی ہے میرے پاس، اور اس ایریا میں چار سے پانچ گھر بھی موجود ہیں۔ گھروں کی ویڈیو انشاءاللہ نیکسٹ ویک میں شیئر ہو جائے گی۔ پلاٹ یہ ہے، تو یہ دیکھیں، یہ پانچ مرلے کا آپ کو دکھا دیا، ابھی یہ دس مرلے والا پلاٹ ہے، 42-43 اس کا فرنٹ ہے، اور آگے دکانیں بنے گی اور پیچھے گھر بنے گا، اور یہ دیکھیں کارنر ہے، چھت پہ جانے کے لیے آپ کو زحمت کرنے کی ضرورت نہیں ہے، ساتھ میں سیڑھیاں بنی ہوئی ہیں، اور یہ سیمی کمرشل جگہ ہے، دائیں بائیں سب لوگوں نے دکانیں شاپس وغیرہ بنائی ہیں، گراج کے طور پہ اور چھوٹے موٹے کاروبار کے لیے دکانیں بنی ہوئی ہیں۔ یہ دیکھیں میں سیڑھیوں سے اوپر جا رہا ہوں، مین روڈ بھی آپ کے ساتھ ہے، 42-43 اس کا فرنٹ ہے مین روڈ کے اوپر، اور یہ اوپر سے یہ چھت پہ جانے کے لیے یہ سیڑھیاں بھی آپ استعمال کر سکتے ہیں، اپنی پرسنل بھی بنا سکتے ہیں۔ تو یہ والا پلاٹ ہے، یہ دس مرلے کا پلاٹ ہے، جو پہلے آپ کو دکھایا ہے، اس کی ڈیمانڈ ہے 5.5 لاکھ روپے پر مرلہ، اور اس کی ڈیمانڈ ہے 7 لاکھ روپے پر مرلہ، دونوں میں گنجائش ہو جائے گی، دونوں میں ڈسکاؤنٹ موجود ہے۔ صحیح ڈیل یہی ہوتی ہے کہ آپ جگہ دیکھ کے آ کے وزٹ کر کے مالک کے ساتھ بیٹھ کے ڈیل کریں، یہ گھر آپ نے یا یہ پلاٹ آپ نے بیچنا ہے کتنے کا، مالک کی ڈیمانڈ کریں گے، آپ جو جی میں آئے وہ اس کو بولیں، آمنے سامنے بیٹھ کے ہم ڈیل کرواتے ہیں، اور ٹوکن کے ساتھ قبضہ دلاتے ہیں، اور انتقال رجسٹری پہ آپ کو قبضہ موقع آپ کو ٹوکن کے ساتھ مل جاتا ہے، اور بعد میں فل پیمنٹ انتقال رجسٹری پہ ہوتی ہے۔ تو بڑا ٹرانسپیرنٹ ہمارا سسٹم ہے، کیونکہ یہ بندے کی زندگی کی جمع پونجی ہے، اور صحیح جگہ پہ لگنی چاہیے، تو ہماری کوشش ہے کہ صحیح جگہ پہ لگ جائے۔ تو اللہ کو جان دینی ہے، دنیا میں دھوکہ کر کے، فراڈ کر کے ہم چلے جائیں گے، سامنا تو اس کا ہونا ہے نا، پھر جو دنیا میں دھوکہ فراڈ کرتا ہے، بدوائیں لیتا ہے، تو اللہ اس کی دنیا بھی برباد کر دیتے ہیں اور آخرت بھی اس کی برباد کر دیتے ہیں، کیوں، اوپر اللہ کی ذات تو بیٹھی ہے نا، وفات عمل ہے، ہم کسی ساتھ برا کریں گے تو ہمارے ساتھ بھی برا ہوگا۔ تو نیک نیتی کے ساتھ یہ کام شروع کیا، اوورسیز پاکستانی میں ساری زندگی دبئی ابوظہبی میں گزاری ہے، تو یہاں نیک نیتی کے ساتھ کام شروع کیا ہے، ماشاء اللہ اوورسیز پاکستانی، اور لوکل لوگوں نے بہت ٹرسٹ کیا، شملہ سٹی میں بھی کافی پلاٹ لیے، ادھر لوکل گھر بھی کافی لیے۔ تو آپ سب دوستوں کا، سبسکرائبر کا بہت بہت شکریہ، اللہ آپ کو خوش رکھے۔ اس علاقے کا تعارف کرا دوں، یہاں گیس، بجلی، پانی سب کچھ یہاں پہ موجود ہے، اور سبزی منڈی سے صرف اور صرف
जहाँ पे मैं खड़ा हूँ एक से डेढ़ मिनट में यहाँ बंदा आ जाता है, पैदल आएगा तो 5 से 6 मिनट में आ जाएगा। और ऊपर बड़ी आबादी है, ऊपर से सारा शहर भी नज़र आता है, व्यू भी बड़ा प्यारा है। ऊपर वाला मैं बाद में आपको बताऊंगा। ये पहले 5 मरले का प्लाट बताया है जिसकी डिमांड 5.5 है, और ये जो है ये 10 मरले का प्लाट है, सेमी कमर्शियल है, इसकी डिमांड जो है 7 लाख रुपये डिमांड है। इसमें डिस्काउंट मौजूद है, 42-43 इसका फ्रंट है। और ये देख लें, इस दुकानें वगैरह यहाँ बन सकती हैं और बिल्कुल प्लान है, पत्थर यहाँ से निकल गए हैं, थोड़े बहुत जो है वो भी कंस्ट्रक्शन में इस्तेमाल हो जाएंगे। और ये साथ में एक छोटा सा घर है, इसका तारफ कराता चलूँ, 4 मरले का घर है, ये भी बहुत मुनासिब है, इसकी भी वीडियो आपको अंदर से मिल जाएगी। मैं थोड़ा सा छत से दिखाता हूँ, व्यू भी बड़ा अच्छा है। और ये जो 5 मरले का प्लाट है इसके साथ है, ये जो रास्ता है ये भी इसका अपना पर्सनल है। और ये 4 मरले पे तकरीबन 3.5-4 मरले पे कंस्ट्रक्शन हुई है। ये छत पे भी हाफ ऑफ दीवारें मौजूद है। ये सामने का व्यू है, गैस बिजली यहाँ पे मौजूद है। ये छोटा घर है और आगे आपको जो 10 मरले का और 7 मरले का और 5 मरले के घर है वो बाद में आपके साथ शेयरिंग करेंगे। ये सामने वाला घर भी फॉर सेल है, ये भी अंदर से वीडियो इस वक्त नहीं बना सका, दिन का टाइम है। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीक में संडे वाले दिन आके इन सब घरों की वीडियो भी इंशाल्लाह आपके साथ शेयरिंग हो जाएगी। ये घर भी फॉर सेल है, रोड के ऊपर ये घर है, गाड़ी अंदर जाती है, 5 मरले पे बना हुआ है, 3 कमरे वाला घर है। इसकी शेयरिंग भी आपके साथ वीडियो अंदर से मैं शेयर करूँगा, बिल्कुल फ्रेश घर है। तो आप सब दोस्तों का, सब्सक्राइबर का बहुत बहुत शुक्रिया। अल्लाह सबको अपनी ईमान में रखे, आमीन सुम आमीन।